मैं समझता हूं कि सदर जरदारी साहब ने, जो को चेयरमैन है पीपल्स पार्टी के, उन्होंने जो मोहतरमा की पॉलिटिक्स ऑफ रेजिस्टेंस थी, जरदारी साहब ने उसको कन्वर्ट कर दिया है इनटू पॉलिटिक्स ऑफ कैपिचुलेशन। मोहतरमा was a symbol of resistance against dictatorships, against unconstitutional rule, and President Zardari is an epitome of capitulation. Internal pressures and external pressures, he has capitulated, and in my view has failed to protect the interests of Pakistan. मैं ये भी कहता चलूं, मोहतरमा की सियासत का एक डॉक्ट्रिन था, डॉक्ट्रिन ऑफ पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन, जिसकी बहुत बात की जाती है, मफाहमत का बड़ा जिक्र किया जाता है। मोहतरमा ने पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन की बात की थी और जरदारी साहब पॉलिटिकल परपेचुएशन की बात करते हैं। अपने इक्तदार को दवाम देना उनकी सियासत का महवर है, उनका किबला काबा हो चुका है। मोहतरमा की जो रिकंसिलिएशन का फलसफा था, उसको तोड़ मोड़ कर पेश किया जा रहा है अपने इक्तदार को दवाम देने के लिए। मैं ये भी कहता चलूं कि ये मोहतरमा की सियासत, मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है और मैं बड़े दुखी दिल से आज कह रहा हूं, क्योंकि मेरा एक तवील अरसा गुजर रहा है, तकरीबन 2 दहाइयों की यह सफर है मेरे दोस्तों, कि मोहतरमा की सियासत को जरदारी साहब ने मोहतरमा के साथ दफन कर दिया। मोहतरमा के विजन को उन्होंने मोहतरमा के साथ दफन कर दिया। आज जो हम पीपल्स पार्टी देख रहे हैं, ये मोहतरमा की पीपल्स पार्टी नहीं है, ये मुझे जरदारी लीग तो दिखाई देती है, बेनजीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी दिखाई नहीं देती। और मैं ये भी कहता चलूं कि वक्त बताएगा कि पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन इसको बेनजीर भुट्टो की सियासत, बेनजीर भुट्टो की पार्टी नहीं समझता, जरदारी लीग समझता है, जरदारी की सियासत समझता है। और मैं यहां कहता चलूं कि मैंने मोहतरमा की क़यादत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया, ये वो पार्टी नहीं रही। और मैं आज ये बरमला कहना चाह रहा हूं कि मैं इस पार्टी से, जरदारी लीग से मुंसलिक नहीं रहूंगा। मैं इससे लातल्लकी का ऐलान कर रहा हूं। मैं जरदारी लीग से छोड़ने का, जरदारी लीग को छोड़ने का ऐलान कर रहा हूं। मैं आ रहा हूं। जब मैंने जरदारी लीग छोड़ने का फैसला कर लिया है, जब मैंने 4 अक्टूबर को इसी असेंबली में मैंने कहा था, आप मौजूद होंगे, कि गिलानी साहब, आपकी मिस गवर्नेंस और आपकी करप्शन, और जरदारी साहब आपकी मिस गवर्नेंस और आपकी करप्शन के खिलाफ मैं अलम बगावत बुलंद कर रहा हूं। तो आज मैं कह रहा हूं कि फिर इखलाकी जवाब ये बनता है कि मैं उनकी जो टिकट उन्होंने नायत नहीं की थी, ये टिकट बेनजीर भुट्टो की दी हुई है, लेकिन फिर भी मैं आज कौमी असेंबली की नशिस्त से मुस्तफी होने का ऐलान कर रहा हूं। मैं अब यहां मजीद बैठना पसंद नहीं करूंगा, और ये चीज मैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कहना चाहता था, जिसका कि मुझे जानबूझकर मौका ना दिया गया। और मैं इंशाअल्लाह, मैंने इस ऐवान से बाहर निकलकर आवाम से रजू करने का फैसला किया है, और 27 नवंबर को इंशाअल्लाह घोटकी में मैं अपने सियासी फैसलों का ऐलान करूंगा और बताऊंगा कि मैं क्या करना चाह रहा हूं। आज मैं ये कह रहा हूं, जो मैं असेंबली में कहना चाह रहा था, मुझे मौका नहीं दिया, आपकी खिदमत में कह रहा हूं कि शाह जी उठो, अब कूच करो, इस ऐवान में जी को लगाना क्या। और ये इसलिए कह रहा हूं कि ये ऐवान मेरे नजदीक अपनी अफादियत खो चुका है। क्यों खो चुका है, मैं उसकी 5 वजूहात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं कि वो अपनी अफादियत क्यों खो चुका है। नंबर 1, ये अपनी अफादियत इसलिए खो चुका है
کہ یہ ایوان اپنے ہی متفقہ قراردادوں پر عمل پیرا نہیں ہو سکا. اکتوبر 2008 کا ریزولوشن، مئی 2011 کا ریزولوشن، متفقہ ریزولوشن ہم امپلیمنٹ کروانے میں کامیاب نہ ہو سکے. یہ ایوان متفقہ طور پر انہیں امپلیمنٹ کرانے میں کامیاب نہ ہو سکا. ہم سب مل کر اور پاکستان کی من جملہ قیادت 29 ستمبر کو آل پارٹیز کانفرنس کے ذریعے ایک ریزولوشن پاس کرتی ہے، اور اس ریزولوشن کو پاس کیے ہوئے آج 1.5 ماہ گزر چکا ہے. حکومت کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ ابھی تک کمیٹی تشکیل نہیں پائی. بات کی تحقیق کیا ہوگی وہ تو وقت بتائے گا. ابھی تک سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ 1.5 ماہ گزرنے کے بعد بھی کمیٹی تشکیل نہیں پائی، اور پوری پاکستان کی قیادت نے وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم کے دستخطوں کے ساتھ قرارداد پاس کی. میں سمجھتا ہوں کہ گیلانی حکومت ناکام ہو چکی ہے. گیلانی حکومت پاکستان کی معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. They have failed to revive the economy of Pakistan. IMF کے ساتھ ان کے تعلقات جو مذاکرات ہیں وہ ٹوٹ چکے ہیں، اور ڈبل ڈیجٹ انفلیشن، رائزنگ پاورٹی، رائزنگ انمپلائمنٹ، آلموسٹ نیگلیجبل انویسٹمنٹس ڈومیسٹک، اور ٹوٹلی ڈرائیڈ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آپ کی اکانومی کا حصہ بن چکی ہے. اور لوگ، آپ کے صنعت کار، آپ کے تاجر، آپ کا مزدور طبقہ پریشان ہے. آپ کا کاشتکار اس وقت، گیلانی صاحب ذکر کرتے ہیں جنوبی پنجاب کا، ان کو درد آتا ہے، آنا بھی چاہیے، میں بھی وہیں سے ہوں، لیکن میں ان کو سوال کرتا ہوں، آج پورا جنوبی پنجاب جس کو وہ سرائکی بیلٹ کہتے ہیں، سراپا احتجاج ہے. ان کی پھٹی کی قیمت ان کو نہیں مل رہی. گیلانی صاحب کو وہ دکھائی نہیں دے رہا. آج پورے پاکستان کا کسان کاشتکار 2200 روپے کی بوری یوریا کی خرید رہا ہے. ان کو ان کی درد اور ان کی آہیں سنائی نہیں دے رہی. میں سمجھتا ہوں کہ گیلانی صاحب کی حکومت جو آپ کے اسٹریٹجک ایسٹس ہیں، جس کے بارے میں ایک پورا ریسٹرکچرنگ پلان شوکت ترین صاحب نے پیش کیا تھا اور کابینہ نے اس کو انڈورس کیا تھا، اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں. جس میں کہ آپ نے ریسٹرکچر کرنا تھا پاکستان ریلویز کو، آپ نے ریسٹرکچر کرنا تھا PIA کو، آپ نے ریسٹرکچر کرنا تھا پاکستان سٹیل ملز کو، آپ نے ریسٹرکچر کرنا تھا واپڈا کو. یہ وہ ادارے ہیں جن میں پچھلے 3 سال 1000 ارب ان میں ڈالا گیا ہے. اور کیفیت یہ ہے کہ ریلوے ملازمین کو تنخواہ اور پینشن لینے کے لیے بھی احتجاج کرنا پڑتا ہے، اور عید کی آمد ہے، اور ان کو تنخواہیں ملنے میں جو دقت ہوئی وہ آپ کے سامنے، سارے حالات آپ کے سامنے ہیں. ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں آج ارج کرتا ہوں، میں درخواست کر رہا ہوں، اور یہ میں دستبستہ درخواست کر رہا ہوں پاکستان کے ان پارلیمنٹیرین سے جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں، جو پاکستان کی موجودہ کیفیت کو دیکھ کر خون کے آنسو رو رہے ہیں، کہ خدارا، اور میں بالخصوص درخواست کر رہا ہوں پاکستان کی اپوزیشن سے کہ خدارا مستعفی ہوئیے. ان ایوانوں میں اب کچھ نہیں رکھا، ان ایوانوں سے باہر نکلیے اور جد و جہد کا آغاز کیجیے. میں اپنی جد و جہد کی آغاز کا اعلان کر رہا ہوں. میں 27 تاریخ کو جد و جہد کے آغاز کا اعلان کر رہا ہوں، اور درخواست کر رہا ہوں دستبستہ ساری قیادت سے کہ مستعفی ہوں ایوانوں سے، لوگوں سے رجوع کریں، عوام سے رجوع کریں ایک نئے انتخابات کے لیے، ایک ایسے انتخاب کے لیے جو ایک انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن کے زیر سایہ ہو، ایک ایسے سیٹ اپ کے تحت جس کی نیوٹریلٹی پر کسی کو شک و شبہ نہ ہو. اور میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ لیٹ دا پیپل آف پاکستان ڈیسائیڈ واٹ از گڈ فار دیم اینڈ ہو از گڈ فار دیم. دا ٹائم ہیز کم. اور بھٹو صاحب کہتے تھے طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. وقت آ گیا ہے کہ اب عوام فیصلہ کرے
کہ اس نے کیا کرنا ہے. شکریہ. تھینک یو سر. ناٹ